बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, विजुअल सी शार्प के प्रोग्राम के सिलसिले में इंशाल्लाह आज हम डेटाबेस का एक नया प्रोग्राम आपके सामने इसकी कोडिंग करेंगे, जिसको हम कहेंगे एम्प्लॉय मैनेजमेंट सिस्टम कह लें या स्टूडेंट इन्फॉर्म मैनेजमेंट सिस्टम कह लें या कोई भी अपनी तरफ से कोई भी नाम दे दें। बस हमने ये देखना है कि हमने डेटाबेस के साथ सी शार्प को किस तरह कनेक्ट करना है और उसमें डाटा को किस तरह सेव करना है, ऐड, डिलीट, अपडेट वगैरह, ठीक है, और उसको व्यू हम किस तरह करेंगे। तो ये चंद चीज़ें हैं जो हम विजुअल सी शार्प में एसक्यूएल सर्वर के साथ कनेक्शन के जरिए हम करेंगे। ठीक है, तो आपने मेरे साथ ये वीडियो पूरी देखनी है, तो इंशाल्लाह मैं आपको पूरी कोशिश करूंगा कि इसको आपको कंसेप्ट क्लियर करूं। तो नया एक प्रोजेक्ट शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह करते हैं, फाइल में गए, न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक किया। तो आपको मैंने बताया है सी शार्प में जब भी कोई नया प्रोग्राम लिखेंगे तो एक नया प्रोजेक्ट बनता है। ठीक है, तो ये देखें फॉर्म, विंडो एप्लीकेशन फॉर्म, यहाँ क्लिक किया, यहाँ नाम दे दिया आपने कोई भी, तो मैं दे देता हूँ स्टूडेंट मैनेजमेंट सिस्टम। ठीक है जी, तो स्टूडेंट मैनेजमेंट दे देता हूँ। ठीक है, सिस्टम भी आप दे सकते हैं। तो ये एक नया प्रोजेक्ट मैंने क्रिएट कर रहा हूँ इसके लिए। तो गौर से देखें पूरा आपने लेक्चर को, तो आप इस तरह का कोई भी प्रोजेक्ट लेकर इस पे काम कर सकते हैं। ठीक है, तो ये एक डेटाबेस का एक ज़बरदस्त प्रोजेक्ट है। जब भी आप बड़े बड़े प्रोजेक्ट करेंगे ना, तो ये आपकी बुनियाद रहेगी कि डाटा को किस तरह सेव करना है, उसको किस तरह व्यू करना है, ठीक है, और उसको आप किस तरह डिलीट वगैरह और अपडेट वगैरह कर सकते हैं। तो ये देखें ये आपके सामने फॉर्म आ गया, इसको यार ये ज़रा लंबा कर दे। ठीक है जी, ये फॉर्म आ गया आपका, इसको आप ज़रा, ठीक है। अब इसका सबसे पहले काम ये करेंगे, जो फॉर्म 1 है तो इसको हम टेक्स्ट चेंज कर देंगे, फॉर्म 1 को चेंज कर दें जी। मैं कहता हूँ उसको स्टूडेंट मैनेजमेंट सिस्टम, जैसे कि अभी मैंने बताया आपको। ठीक है जी, ये टेक्स्ट नज़र आ रहा है, तो इधर आप नाम चेंज करें, ये मुकम्मल हो जाए। ये क्योंकि हैवी सॉफ्टवेयर है तो मसला करता है कभी कभी। अच्छा देखें जी, ये आपके सामने ये आ गया, इसको ये आप नाम यहाँ चेंज करें इसका। ठीक है, मैं कह देता हूँ स्टूडेंट मैनेजमेंट सिस्टम, स्टूडेंट मैनेजमेंट सिस्टम। ठीक है, ये आपके सामने आ गया स्टूडेंट मैनेजमेंट सिस्टम। अच्छा, तो सबसे पहले काम आप करेंगे, टूल बॉक्स में जाएं, टूल बॉक्स की बार लाएं आप। तो आप ऐसा करें कि एक ग्रुप बॉक्स ले लें, सबसे पहले ग्रुप बॉक्स ले लें, सी में जाएं, ये ग्रुप बॉक्स मैंने ले लिया। ठीक है, अब इस ग्रुप बॉक्स के अंदर आप लेबल लें, लेबल ले लें, लेबल एल, एल जाएं, लेबल एल एम नो, ये रहा लेबल। ठीक है जी, ये लेबल ले लिया आपने, और इसके साथ ही आप टेक्स्ट बॉक्स ले लें। सबसे पहले लेबल लिया, तो अच्छा ऐसा करें, इसको ज़रा फॉन्ट चेंज कर दें, लेबल का बड़ा कर दें ज़रा। ठीक है जी, इस लेबल को कॉपी कर लें, सॉरी, कंट्रोल पे कर्सर रखें, नीचे कॉपी हो जाएगा, ये नीचे कॉपी हो जाएगा। ठीक है, मर्जी का डाटा आप ले सकते हैं इस तरह आप यहाँ कॉपी कर लें इसको। ओहो, इसको डिलीट करें, ये कॉपी कर लें और ये कॉपी कर लें। ठीक हो गया। इसी तरह आप टेक्स्ट बॉक्स ले लें, टेक्स्ट बॉक्स पे जाएं, ये LMNOPQRST टेक्स्ट बॉक्स, ये रहा, ये आपका टेक्स्ट बॉक्स आ गया। इसी तरह इसका भी आप फॉन्ट चेंज कर लें, 15 कर लें।
ٹھیک ہے اس کو بڑا کر دیں. اچھا ٹھیک ہے ٹیکسٹ باکس لے لیا آپ نے. اچھا اچھا پہلے تو آپ یہ کریں نا یہ اس کا نام چینج کر دیں کہ ہمیں سمجھ آئے کہ یہ نام کیا ہے. تو آپ اس پہ ڈبل سوری سنگل کلک کر کے سوری ڈبل کلک کر دیا میں نے. سنگل کلک کریں اور لیبل 1 ہے اس کو دے دیں اسٹوڈنٹ آئی ڈی. اسٹوڈنٹ آئی ڈی اس کو دے دیں نیم. نیم اس کو دے دیں ایڈریس. ٹھیک ہے جی اس کو آپ دے دیں جینڈر. ٹھیک ہے اس کو آپ دے دیں فون نمبر. ٹھیک ہے نا اور اس کو آپ دے دیں کیا دے دیں ایج دے دیں. بالکل ایج دے سکتے ہیں ایج دے دیں کوئی بھی ڈیٹا دے سکتے ہیں لیکن میں نے سمجھانا ہے آپ کو. چلیں ایج دے دیتا ہوں. ٹھیک ہے اب اسٹوڈنٹ آئی ڈی ہے نا اس کو ذرا چلے اسٹوڈنٹ آئی ڈی اس کو کاپی کر لیں نیچے نیم ٹیکسٹ باکس پہ. ٹھیک ہے اچھا اسی طرح ایڈریس ہے اس کو بھی آپ نیچے کاپی کر لیں. ٹھیک ہے اچھا فون نمبر ہے فون نمبر پہ آپ ادھر کاپی کر لیں. ٹھیک ہو گیا. ایج ہے ایج کو بھی ہاں ٹھیک ہے کاپی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے سوری یہ دو ہو گیا کیوں کاپی اس کو ڈیلیٹ کریں. اچھا اس کو کلک کیا ایج پہ نیچے کاپی کر لیں اس کو. اب جینڈر ہے جینڈر پہ میں ٹیکسٹ باکس نہیں لوں گا میں لوں گا جی کامو باکس. ٹھیک ہے جی کامو باکس کاپی کریں یہاں سے لے آئیں ٹول باکس سے سی کامبو باکس یہ رہا. ٹھیک ہے جی یہ آ گیا آپ کا کامبو باکس. اس کا بھی فونٹ وہی چینج کر دیں جو بتایا ہے مطلب یہ سب کا 15 دیا ہے تو اس کو بھی 15 ہی کر دیں. سوری 15 صحیح نہیں ہوا 15 کریں جی. سوری ٹھیک ہو گیا 15 ہو گیا. جینڈر اوکے اس کو ذرا چھوٹا کر دیں بڑا کر دیں. اوکے تو یہ سیٹنگ ویسے آپ کر لینا اچھا سا بنا لینا. ٹھیک ہے اچھا گروپ باکس ہے اس گروپ باکس کا بھی نام چینج کر دیں. اس گروپ باکس کو بھی چینج کر دیں ویسے آپ. ٹھیک ہے ٹیکسٹ میں جائیں ٹیکسٹ میں یہ لکھا ہوا ہے آپ کو گروپ باکس اس کو دے دیں اسٹوڈنٹ انفارمیشن. اسٹوڈنٹ انفارمیشن ٹھیک ہو گیا اس کو ذرا چھوٹا کر دیں. اچھا اب یہاں آپ بنا لیں مختلف بٹنز بنائیں ادھر. یہ ایک بٹن یہ ہو گیا. ٹھیک ہے اسی طرح یہ بٹن کاپی کریں یہاں ایک بٹن اس طرح کاپی کریں اور ایک سوری اور ایک بٹن اور کاپی کر لیں ادھر. ٹھیک ہے نا اچھا سے لے آؤٹ بنائیں کہ آپ اچھا لگے. اچھا آپ ان کے نام چینج کر دیں. اس کا نام ٹیکسٹ باکس پہ جائیں اس کا نام کریں جی ایڈ کر دیں. چلیں ٹھیک ہے اس کا نام کر دیں جی اس کا نام کر دیں اپڈیٹ کر دیں. اپڈیٹ کر دیں اس کا نام کر دیں سوری اس کو کر دیں ڈیلیٹ. اچھا اس کو کر دیں ویو.
ٹھیک ہو گیا ہے نا. اچھا اب ٹھیک ہے، ایڈ بھی ہو جائے گا، اپڈیٹ بھی ہو جائے گا، ڈیلیٹ بھی ہو جائے گا، اور نیو ویو بھی اگر آپ کرنا چاہیں کہ مطلب کتنا ڈیٹا آپ نے انسرٹ کیا ہے. تو اس کے مطابق آپ ایک نیچے نئی چیز انسرٹ کر سکتے ہیں جسے کہتے ہیں گریڈ ویو ڈیٹا بیس میں. تو گریڈ ویو اس لیے یوز ہوتا ہے کہ آپ یہاں سے جتنا بھی ڈیٹا آپ انسرٹ کر رہے ہیں نا اس کو آپ ویو کی شکل میں دیکھ سکتے ہیں. تو یہ دیکھیں گریڈ ویو آپ کو نظر آئے گا یہاں سے. جائیں، یہ ڈیٹا بیس میں آئے گا، سوری یہ دیکھیں ڈیٹا بیس کدھر ہے جی، ڈیٹا، یہ دیکھیں گریڈ ویو ڈیٹا میں آیا گریڈ ویو. تو آپ اس کو ڈبل کلک کریں، یہ دیکھیں آپ کے سامنے کنٹینر آیا گریڈ ویو کا. میرا ماؤس سیٹنگ صحیح نہیں ہے اس لیے یہ مسئلہ کرتا ہے. تو یہ آپ کے سامنے گریڈ ویو آ گیا. اس کو آپ یہ کر لیں، اس کو بھی لمبا کر لیں. اوکے، تو گریڈ ویو اس کا بائی ڈیفالٹ گریڈ ویو ڈیٹا گریڈ ویو 1 ہوتا ہے. آپ چینج بھی کر سکتے ہیں، میں اس کو یہی رہنے دیتا ہوں. ٹھیک ہے. اچھا اب آپ جو ہے یہ ٹیکسٹ باکسز کے نام چینج کر لیتے ہیں. تو اگر مرضی ہے ٹھیک ہے، ویسے چینج کر لیں تو اچھا ہے کہ کوڈنگ میں آپ کے آسان رہے گی. یہ ٹیکسٹ باکس 1 ہے، یہ ٹیکسٹ باکس 2 ہے، یہ ٹیکسٹ باکس 3 ہے، یہ ٹیکسٹ باکس 4 ہے، یہ ٹیکسٹ باکس 5 ہے، یہ ہے آپ کا کامبو باکس 1. اگر چینج کرنا چاہتے ہیں تو چینج کر لیں، اگر نہیں کرنا چاہتے تو ٹھیک ہے مرضی ہے، لیکن اچھا طریقہ یہ ہے کہ آپ چینج کر لیا کریں، کوڈنگ میں آسان رہے گی. چلے میں نہیں کرتا. اس ٹیبل یہ جو آپ کا بٹنز ہیں اس کا میں نام چینج کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے جی، بٹن، تو یہ ایڈ کا بٹن ہے، اس کو کہہ دیں جی ایڈ انڈرسکور BTN. اس کو بھی ٹھیک ہے، اس کا بھی نام چینج کر دیں ڈیلیٹ ڈیل BTN. ہاں سوری اپڈیٹ ہے نا، یہ تو اپڈیٹ ہے، اس کو اپڈیٹ کریں گے آپ ڈیٹ انڈرسکور BTN. ٹھیک ہو گیا. اس کو نام کر دیں ڈیل BTN. اس کو کر دیں ویو BTN. ٹھیک ہو گیا. اچھا یہاں آپ نے ڈیٹا انسرٹ کر دینا. ڈیٹا ایڈٹ ایٹم میں جائیں، میل اینڈ فیمیل، سوری میل، اور نیچے آ جائیں فیمیل. اوکے اوکے کر دیں، یہ آ گیا جی آپ کے سامنے. ٹھیک ہے، اب اس کو رن، اچھا اس کا سٹارٹ پوزیشن جو ہے نا وہ آپ کر لیں ٹھیک، کہ جب آپ سٹارٹ کریں رن کریں تو اس کی سٹارٹ پوزیشن سینٹر میں ہو، سینٹر میں آئے، سینٹر آن دا اسکرین. اوکے اب رن کریں جی، ڈیٹا پروجیکٹ کو رن کریں تو آپ یہ دیکھیں سینٹر اسکرین پہ آئے گی. تو یہ دیکھیں آپ کے سامنے ڈیٹا اسکرین پر سینٹر میں آیا، لیکن اس کا دیکھیں یہ کرسر آپ کے یہاں برنگ کر رہا ہے. تو میں چاہتا ہوں جیسے ہی میں رن کروں ڈیٹا تو کرسر یہاں برنگ ہو. ٹھیک ہے، تو اس کا ٹیب انڈیکس صحیح نہیں ہے، تو آپ ٹیب انڈیکس صحیح کریں. اس کا آپ یہاں کریں اور ٹیب انڈیکس پہ جائیں. یہ دیکھیں ٹیب انڈیکس 0 سے شروع کرتے ہیں تو 0 ہوتا ہے، یہ ہوگا 1 تو ہے، یہ ہوگا 2، اس کو 2 کر دیں، یہ ہوگا 3، اور یہ ہوگا 4، یہ ہوگا 5، یہ ہوگا، اس کو بھی کر دیں 6، یہ ہوگا 7، یہ ہوگا 8، اور یہ ہوگا 9. ٹھیک ہے. اچھا اس کو بھی آپ گریڈ دے دیں، اس کو یہ جو آپ ڈیٹا گریڈ ویو لائے ہیں اس کو دے دیں ٹیب انڈیکس 10. ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا. اب رن کریں ذرا، یہ دیکھیں گریڈ ویو، یہ مطلب ہوتا ہے گریڈ ویو. دیکھیں اب میں ٹیب دباتا ہوں کی بورڈ سے ٹیب، تو یہ دیکھیں اس طرح آئے گا. ٹھیک ہے نا، یہ سارا آپ نے گریڈ ویو سیٹ کر لیا. اچھا اب ہم اصل چیز پر آتے ہیں. یہ تو اچھا جی، ڈیٹا بیس کے ساتھ کنیکشن اب اس فارم کا کرنا ہے نا، تو سب سے پہلے آپ نے یہ کام کرنا ہے کہ دیکھیں جائیں گے، یہ جو آپ کا پروجیکٹ کریٹ ہوا ہے
इस पे क्लिक करें और राइट क्लिक करें, ऐड पे क्लिक करें और ये देखें न्यू आइटम आपको नजर आ रहा है, इस पे क्लिक करें। आप देखें डेटाबेस आपने यहाँ से सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो ये देखें सर्विस बेस्ड डेटाबेस आपको नजर आ रहा है, ठीक है। इसको आपने क्लिक किया तो वैसे नाम चेंज कर लेते तो अच्छा था, क्योंकि हमारा नाम था इसका वो स्टूडेंट मैनेजमेंट। तो आप यहाँ रीनेम भी कर सकते हैं, यहीं से कर लें रीनेम। तो मैं इसको कह देता हूँ स्टूडेंट के, मुझे पता लगे कि यार ये स्टूडेंट का है, स्टूडेंट डेटा, बस स्टूडेंट ही कर दें, ठीक है जी। स्टूडेंट डेटाबेस, ये देखें स्टूडेंट आपके सामने आ गया, ठीक है ना, एमडीएफ। अब आपने यहाँ डेटाबेस क्रिएट करना है, यानी कि टेबल क्रिएट करना है। तो देखिए डेटाबेस में टेबल्स हैं, व्यूज हैं, ठीक है, स्टोर्ड प्रोसीजर्स हैं। तो आपने टेबल क्रिएट करना है, तो टेबल पे राइट क्लिक करें, ओके, ऐड न्यू टेबल पे क्लिक लें। तो ऐड न्यू टेबल पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये टेबल एसक्यूएल सर्वर का लेआउट आ जाएगा। आपने यहाँ टेबल इंसर्ट करने, ठीक है। तो अब यहाँ बड़े एहतियात से आपने एंट्रिंग करनी है। तो यहाँ जो एंट्री करेंगे वो आपने कोडिंग में इस्तेमाल करनी है, जो लफ्ज आप यहाँ इस्तेमाल करेंगे वही कोडिंग में इस्तेमाल करेंगे। तो यही वजह है कि यहाँ आपने बड़े एहतियात से कोडिंग करनी है, ठीक है जी। अब ये आईडी है, तो आईडी स्टूडेंट आईडी देते हैं या आईडी देते हैं, आपकी मर्जी है। तो मैं यही रहने देता हूँ, चले, ठीक है। आप नीचे आए जी। दूसरा क्या था जी, दूसरा था मेरा ख्याल है नेम, इसको नेम कर दें, ठीक है। इसको कर दें वार4, वार4 बड़ा जबरदस्त का डेटा टाइप है। वार4 का मतलब इसमें वेरी कैरेक्टर्स भी आ सकते हैं और इंटीजर डेटा भी आ सकता है, ठीक है। अच्छा, और क्या था इसमें, एड्रेस था, एड्रेस दे दें जी, इसको भी वार4 कर दें। अच्छा, आप दे दें इसको जेंडर, जेंडर दे दें। तो जेंडर में आप इसको कर दें जी इंटीजर, इंट कर दें, ठीक है ना। अच्छा, फोन नंबर और एज, फोन नंबर, चलिए फोन नंबर दे दें और इसको भी वार4 दे दें। एज दे दें, एज दे दें, एज को आप कर दें इंटीजर, ठीक है। अच्छा, जेंडर है ना, इसको इंटीजर ना रहे, इसको भी वार4 ही कर दें, ठीक हो गया। अब ये आपका टेबल क्रिएट हो गया। अब यहाँ से आप नाम भी चेंज कर सकते हैं, देखिए यहाँ से भी आप डायरेक्ट नाम चेंज कर सकते हैं। ये टेबल है ना, इसको मैं कहता हूँ स्टूडेंट, स्टूडेंट, स्टूडेंट टेबल, ओके। जैसे ही कर लिया आपने, देखिए ये अपडेट का बटन नजर आ रहा है, आप इसको अपडेट करें तो ये देखिए आपके सामने टेबल क्रिएट हो रहा है डेटाबेस का, ठीक है। जैसे ही आ गए, आपने अपडेट डेटाबेस करना है, तो ये देखिए आपके सामने क्रिएटिंग और डेटाबेस कर रहा है। जैसे ये ग्रीन नजर आए तो उसका मतलब है कि आपका डेटाबेस यानी कि टेबल क्रिएट हो गया है। तो इसको रिफ्रेश करें यहाँ से, ये देखिए स्टूडेंट का डेटा टेबल आपके सामने क्रिएट हो गया, ठीक है ना। अब क्या करना है जी, आपने आप इसका आपने कनेक्शन करना है, इस डेटाबेस को कनेक्ट करना है किसके साथ, विजुअल सी शार्प के साथ। तो ये देखें डेटा कनेक्शन नजर आ रहा है, इसको राइट क्लिक करें, ऐड कनेक्शन पे क्लिक करें, सॉरी इसको पहले आप तो इसको ये करें ना, इसको अपडेट कर दिया आपने, यहाँ से इसको क्लोज करें, ठीक है। यहाँ से आपने, ठीक है, अब इस इधर आपने क्लिक कर रहे हैं, ठीक है। इधर क्लिक करके देखिए आपके ग्रीन नजर आ गया। अब आपने यहाँ राइट क्लिक करके ये आ गया ऐड न्यू कनेक्शन, ठीक है, ठीक हो गया। अच्छा, आपने कनेक्शन किस तरह करना है इस फॉर्म का, आपको मैंने बताया कि देखें स्टूडेंट डेटाबेस बन गया है ना स्टूडेंट का। आपने इसको राइट क्लिक करें,
ठीक है जी, राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज में जाएं। प्रॉपर्टीज के बाद ये आपके सामने एक प्रॉपर्टीज का फॉर्म आएगा। यहाँ से देखिए नेम जो नजर आ रहा है ये ज़रा इसका पाथ है जहाँ आपका स्टूडेंट का टेबल मौजूद है। ठीक है, इसको डबल क्लिक कर दें, राइट क्लिक करें, कॉपी करें, और से देखें। अच्छा, अब डाटा कनेक्शन पे जाएं, राइट क्लिक करें, ऐड अ कनेक्शन करें, यहाँ ये पाथ आपने पेस्ट कर दें। ये पूरा देखें स्टूडेंट का पाथ आ गया। अब इसको टेस्ट पे आपने बटन को ओके करके ये आपका देखें रिफ्रेशिंग हो रही है, तो ये कनेक्शन आपका बन गया। तो ये आपका डेटाबेस का कनेक्शन एसक्यूएल सर्वर का विजुअल सी आपके साथ बन चुका है। ओके, अब इसका अगला स्टेप क्या है जी? अगला स्टेप ये है कि हमने अब इसमें कोडिंग करनी है। कनेक्शन तो बन गया, अब हमने इसमें कोडिंग करनी है। ठीक है जी, कोडिंग के लिए आपने सबसे पहले जाना है, कनेक्शन का एक कोड होता है वो आपने लिखना है टेबल पे। ठीक है, ये जो टेबल आपने फॉर्म बनाया ना, इसको मैं डबल क्लिक करता हूँ। आपने जर्नल, ये देखें आप फॉर्म लोड है, और फॉर्म लोड के बाद ये आपको देखें नजर आ रहा है ना, मैं यहाँ लिखता हूँ जी, एक कनेक्शन का कोड है। ये बड़ा जरूरी होता है कि मैं सबसे ऊपर इसलिए लिख रहा हूँ कि मुझे बार बार कनेक्शन ना बनाना पड़े। ठीक है जी, तो ये देखें इसके लिए कोड है एसक्यूएल। गौर से देखें, एसक्यूएल कनेक्शन नहीं है, क्यों नहीं है? इसके लिए हमने एक ऑब्जेक्ट, मतलब आपने हेडर फाइल यहाँ इंसर्ट करनी है, जिस तरह सी प्लस प्लस में होता है ना, बिल्कुल वही, डाटा डॉट एसक्यूएल क्लाइंट, ये चीज, ये देखिए हो गया। अब आए नीचे, यहां आपने काम करना है एसक्यूएल का, यानी कि कनेक्शन बनाना है। तो एसक्यूएल कनेक्शन नजर आ गया ना? ठीक है, तो इसको आमतौर पे लोग कौन से डिनोट करते हैं, कौन न्यू एसक्यूएल कनेक्शन। ठीक है, डबल क्लिक, यहाँ आपने कनेक्शन देना है जी। किस तरह कनेक्शन देंगे, इधर आप सेमीकोलन लगा दें, ये देखें बन गया। यहाँ आपने कनेक्शन का पाथ देना है जो आपके पास मौजूद था अभी। कौन सा? ये वाला, ये देखें कनेक्शन स्ट्रिंग नजर आ रहा है ना, ये वाला पाथ। तो इसको क्या करेंगे, डबल क्लिक करके राइट क्लिक करें, कॉपी करें, यहाँ कर दें पेस्ट, ये देखें पेस्ट हो गया। ठीक है ना? अच्छा, ये कुछ एरर्स बता रहे हैं, यहाँ देखें डबल कोड आ गया, इसको आपने कोड को डिलीट कर दें। फिर भी मसला है ना, तो यहाँ आपने ये सैंपल आपने इंसर्ट कर देना है, ये वाला। अब आपके सामने देखिए कोई एरर नहीं है। ठीक है जी, ओके। अच्छा, ठीक हो गया, ये आपके सामने। अगर आप चाहें तो इसको भी आप डिलीट कर सकते हैं, ये भी इतना जरूरी नहीं है। मतलब अगर आप चाहते हैं, यार देखिए ये सेमीकोलन का एरर दे रहा है, तो आप अगर चाहें इस सेमीकोलन को यहाँ इंसर्ट कर दें, सॉरी, इधर ये आपने ये ब्रैकेट लगानी है। अगर एरर ठीक हो जाए तो ठीक है, वरना आप ये भी आप डिलीट कर दें यहाँ से, कोई इसका मसला नहीं है, यहाँ तक भी ठीक चल जाएगा काम। ठीक हो गया ना? तो ये आपका कनेक्शन बन गया जी, सॉरी, ये आपका कनेक्शन बन गया इधर। अब क्या करना है जी, आपने कनेक्शन हो गया। अब फॉर्म पे जाएं, जैसे कनेक्शन बन गया, अब आपने ऐड पे, ये जो ऐड का बटन था ना, इस पे आपने कोडिंग करनी है कि आप डेटा को किस तरह सेव करना है डेटाबेस में, यानी कि मैं यहाँ डेटा एंट्री करूँ तो ये जाकर सेव हो जाए। ठीक है, तो आप डबल क्लिक करें ऐड पर, ये ऐड का बटन आ गया। अब आपने यहाँ कोडिंग करनी है ऐड की। तो सबसे पहले कनेक्शन ओपन करेंगे, .con बनाया था अभी, ओपन, कनेक्शन ओपन हो गया। स्ट्रिंग का एक वेरिएबल बनाएंगे,
جس کا نام ہوگا query. ٹھیک ہے, ادھر کریں گے انسرٹ کیونکہ ہم نے ڈیٹا انسرٹ کرنا ہے. انسرٹ انٹو, ہاں یہاں ٹیبل کا نام دینا ہے, یعنی کہ ٹیبل کا نام آپ نے کیا دیا ہے, جہاں اسٹوڈنٹ ہی دیا ہے. ٹھیک ہے, انسرٹ انٹو اسٹوڈنٹ. ٹھیک ہے, یہاں آپ نے جو آپ نے ٹیبل کے کالم دیے نا بالکل آپ نے وہ لکھنے ہیں یہاں. ٹھیک ہے, آئی ڈی کاما, سوری آئی ڈی کاما نیم کاما ایڈریس کاما جینڈر کاما فون کاما ایج بریکٹ بند ویلیوز. اب ویلیوز انٹر کرنی ہے یہاں. ٹھیک ہے نا, تو آپ نے ویلیو اس طرح کرنی ہے, کوڈ ڈبل کوڈ. ٹھیک ہے, پلس پلس لگا دیں اور آپ نے ڈبل کوڈ اور یہ کوڈ آپ نے یہ چیز بار بار کرنی ہے. ٹھیک ہے, تو آپ دیکھیں پہلا جو ٹیکسٹ باکس تھا اس کا نام تھا ٹیکسٹ باکس 1, ٹیکسٹ باکس 1 ڈاٹ ٹیکسٹ. ٹھیک ہے جی, اس کے بعد کاما کے بعد اس کاما کے بعد, بلکہ یہ کاپی کر دیں آسانی کے لیے, جو کاما ہے نا یہ سارا, یہ دیکھیں یہ چیز یہاں سے لے کر یہاں آسان ہو جاتا ہے کہ آپ بار بار یہ کام کرنے سے بچ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ڈبل کوڈ آ گیا نا, یہ کاما کے بعد آپ نے یہ یہاں ادھر پیسٹ کریں, پھر پیسٹ کریں, پھر پیسٹ کریں. میرا 6 تھا جتنے بھی تھے. ٹھیک ہے, ایک اور کر دیتا ہوں, اگر ہو گیا تو ڈیلیٹ کر دیں گے. اچھا, ٹیکسٹ باکس 1, دوسرا ہے ٹیکسٹ باکس 2. ٹھیک ہے, تیسرا ہے ٹیکسٹ باکس 3, یہاں دیکھ سکتے ہیں آپ. ٹھیک ہے, 1 2 3. اچھا, یہ جینڈر یہ کامبو باکس ہے, اور یہ ہے ٹیکسٹ باکس 4 میرا خیال ہے. پراپرٹیز میں جائیں اور اس کا نیم دیکھیں, ٹیکسٹ باکس 4 اور 5 ہوگا میرا خیال ہے. ہاں 4 اور 5, تو آپ انٹو اور 5, تو یہ 3 ہو گیا. 3 کے بعد آپ نے یہاں کامبو باکس کرنا ہے, اس کو چھوڑ دیں, اور یہ ہو گیا 4, یہ ہو گیا 4, یہ ہو گیا 5. اچھا, یہ آپ نے کامبو باکس ڈالنا ہے یہاں, کامبو باکس 1 ڈاٹ ٹیکسٹ. ٹھیک ہے نا. اچھا, یہ ویلیوز انٹر کر کے نا آپ نے یہ ڈبل کوڈ آ گیا جی. ٹھیک ہے, اب یہ یہاں سے تو ختم کریں, بس یہاں تک ہمارا کام ہو گیا. ٹھیک ہے, ڈبل کوڈ کاما پھر ڈبل کوڈ ڈال دیں. ٹھیک ہے, اور یہ بریکٹ ڈال دیں اور سیمی کولن ڈال دیں. ٹھیک ہے, کیا دے رہا ہے یہ مسئلہ دیکھ لیتے ہیں, کوئی ایرر ہے. ہاں میرا خیال ہے یہ ڈبل کوڈ نہیں آئے گا, اس کو آپ ہٹا دیں. کیا مسئلہ ہے, کچھ مسنگ ہو رہی ہے نیم. ہاں ایک منٹ. اچھا, یہاں مسنگ ہے میرا خیال ڈبل کوڈ مس ہے, یہ آپ ڈبل کوڈ ڈال دیں. جی, اب یہ کوڈ ٹھیک ہو گیا, بالکل ٹھیک ہے. اب انسرٹ نیچے کریں, اسٹنگ پہ آئے, نیچے آ جائیں. اب آپ نے ایس کیو ایل ڈیٹا اڈاپٹر, یہ کلاس ہے جی ایس کیو ایل ڈیٹا اڈاپٹر, نیو ایس کیو ایل ڈیٹا اڈاپٹر. ٹھیک ہے جی, وہ جو آپ نے کیوری بنائی تھی, اور یہ کون, یہ کر کے آپ نے سیمی کولن ڈالنا ہے. اور سے دیکھیں, پھر ایس کیو ایل ڈیٹا اڈاپٹر ڈاٹ سیلیکٹ کمانڈ. اب اپنے انسرٹ کرنا ہے نا, کیونکہ سیو کرنا ہے, تو یہاں آئے گا جی سیلیکٹ کمانڈ ڈاٹ ایگزیکیوٹ نان کیوری
ٹھیک ہے. اور اس کے بعد کنیکشن کلوز, یہ نیچے کلیکشن کلوز ہے, اور اس کے بعد پھر جب کلیکشن کلوز ہو جائے گا نا تو آپ کوئی بھی میسج دے سکتے ہیں جی. میسج باکس ڈاٹ شو کے نام سے کوئی بھی میسج دے دیں کہ ڈیٹا انسرٹڈ سکسیسفلی یا ڈیٹا سیوڈ, ڈیٹا سیو سکسیسفلی. ٹھیک ہے, تو آپ ادھر آپ ڈال دیں جی سیمی کولن. اوکے, تو کوئی مسئلہ نہیں آ رہا, دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے, کوئی ایرر نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, کوئی ایرر نہیں ہے. اب اس کو میں رن کرتا ہوں, پروگرام کو. تو یہ دیکھیں, میں اسٹوڈنٹ آئی ڈی دیتا ہوں 2, نیم دے دیتا ہوں, ایڈریس دیتا ہوں, ٹھیک ہے, جینڈر دے دیتا ہوں, فون نمبر دے دیتا ہوں, ایج دے دیتا ہوں. اب جیسے میں ایڈ پہ کلک کروں گا نا تو یہ ڈیٹا ایڈ ہونا چاہیے. دیکھیے کیا ایرر ہے. سلیکٹ کمانڈ ایگزیکیوٹ نان کیوری, کیا مسئلہ کر رہا ہے یہ. انسرٹ اسٹیٹمنٹ میں ویلیوز میں کچھ مسئلہ آ رہا ہے جی. آپ نے ویلیوز جو انسرٹ انٹو دی ہیں اس میں دیکھ لیتے ہیں کیا مسئلہ آ رہا ہے. دیر آر مور کالمز ان دا انسرٹ کمانڈ دین ویلیوز. ٹھیک ہے, کچھ مسئلہ آ رہا ہے کہ کتنے جی 1 2 3 4 5 6 ہیں. تو 1 2 3 4 5 6 ہیں. اچھا, یہ دیکھتے ہیں کیا مسئلہ ہے. اچھا, ہمارے ایک غلطی ہم سے ہو رہی ہے. دیکھیں, یہ دیکھیں میں نے یہاں کاما ڈالا ہے کوڈ کے بعد, دیکھیں یہاں میں نے نہیں ڈالا, تو جب بھی یہ مجھے ایرر دے رہا ہے کہ آپ کے ویلیوز میں جو ڈیٹا ہے نا وہ آپ کا صحیح نہیں ہے. تو آپ نے یہاں کاما مس ہو گیا تھا ہم سے, تو یہ یہاں ڈال دیں جی کاما. ٹھیک ہے, اب میرا حل ہے ٹھیک ہوگا مسئلہ. آپ بسم اللہ کرتے ہیں, رن کرتے ہیں پروگرام کو. آئی ڈی دے دیں, نیم دے دیں, ایڈریس دے دیں, جینڈر دے دیں, فون نمبر دے دیں, ایج دے دیں, اور ڈیٹا انسرٹ کریں. کل ایک کام, ہاں اچھا, ایڈیشنل انکوریکٹ سینٹیکس نیئر دس. کوڈ کے بعد میرے خیال ہے کوئی ڈاٹ مس ہوا ہے. انکوریکٹ سینٹیکس نیئر کاما, یہ دیکھ لیتے ہیں کیا مسئلہ ہے. ہاں, یہاں دیکھیں جی, ایس ڈی ڈاٹ سلیکٹ کمانڈ ایگزیکیوٹ نان کیوری, اوپن ایگزیکیوٹل ہیلپر نہیں چاہیے مجھے, صرف مجھے یہ بتائے کیا مسئلہ آ رہا ہے. اچھا, یہ دیکھیں یہاں, یہ ٹھیک ہے, یہ دیکھیں میں کاما مس رہ گیا تھا مجھ سے, یہ دیکھیں یہاں کاما رہ گیا. تو یہ بڑا نازک کام ہوتا ہے جی, اگر یہ ذرا سا بھی کچھ مسئلہ آ جائے نا تو اسے کوڈنگ بڑا نازک ہے, تو کوڈنگ میں بڑا احتیاط کرنی ہے. آپ نے سٹارٹ میں جائیں, دوبارہ رن کریں, آئی ڈی نیم دے دیں, ایڈریس دے دیں, جینڈر دے دیں, فون نمبر دے دیں, اور ایج دے دیں, اور ڈیٹا انسرٹ کریں. ابھی بھی مسئلہ آ رہا ہے, دیکھ لیں کیا مسئلہ ہے. انکوریکٹ سینٹیکس نیئر, ادھر دیکھ لیں, ادھر سینٹیکس میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہے. یہاں دیکھ لیں, یہ
ڈبل کوڈ کے بعد آپ نے یہ کیا دیا ہے، اس کو آپ اس کو ڈیلیٹ کریں اور دوبارہ رن کریں. نیم دے دیں، ایڈریس کین صحیح کر لینا، میں نے غلطی ہو گئی. جینڈر دے دیں، فون نمبر اور ڈیٹا انسرٹ. ڈیٹا ہیو سکسیسفلی ایڈڈ. ٹھیک ہے جی، بالکل ڈیٹا ایڈ ہو گیا. اب دیکھیں ڈیٹا بیس میں جا کر آپ جائیں ڈیٹا یہ آپ اور شو ڈیٹا کریں. جیسے ہی آپ شو ڈیٹا کریں گے اور یہ ریفریش کریں گے، دیکھیں آپ کے سامنے ڈیٹا موجود ہے. ٹھیک ہے نا. تو آپ دوسرا ڈیٹا کوئی دوسرا رن کرتے ہیں، دوسرا ڈیٹا انسرٹ کرتے ہیں، تو دیکھیں دوسرا ڈیٹا انسرٹ ہو جائے گا. تو آپ جائیں دوسرا ڈیٹا دے دیں. ٹھیک ہے، جینڈر دے دیں، فون نمبر دے دیں، ایج دے دیں اور ڈیٹا انسرٹ کریں. ڈیٹا سکسیسفل انسرٹ. ٹھیک ہے، آپ اس کو منیمائز کریں، ریفریش کریں، دیکھیں دوسرا ڈیٹا انسرٹ ہو گیا. تو اس طریقے پر آپ اپنا ڈیٹا جو ہے انسرٹ کر سکتے ہیں. تو آج ہم نے جو کوڈنگ کی ہے وہ صرف ایڈ کے بٹن کی ہے. تو انشاءاللہ اگلے لیکچر میں آپ کو اس کا ڈیلیٹ کا، اپڈیٹ کا، ویو کا، اس کے ویو کا میں آپ کو ڈیٹا کوڈنگ آپ کو میں بتانا سکھاؤں گا انشاءاللہ. تو اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم.